अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, 12 लोग ऐसे हैं जिनकी मग़फ़िरत शब बरात की रात में भी नहीं होगी। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये महीना रहमतों और बरकतों वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का महीना है। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जितनी आपसे हो सके उतनी इबादत करिएगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आपने कोई गुनाह किए हैं तो उसकी माफ़ी मांग लीजिएगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह ताला इस पाक महीने में सबकी मग़फ़िरत फरमा देता है सिवाय इन 12 लोगों के। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, वो 12 लोग कौन कौन से हैं इस वीडियो के अंदर देखिएगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, पहले ये अगर आप ये गुनाह कर रहे हैं, अगर आपने ये गुनाह कर लिए हैं, इन 12 गुनाहों में से एक गुनाह भी अगर आपने कर लिया है, तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह की बारगाह में रो रो कर गिड़गिड़ा कर मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों अल्लाह ताला से तौबा करिएगा। अल्लाह ताला आपकी तौबा कबूल करेगा और आपकी मग़फ़िरत फरमा देगा। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, शब बारात की रात में अल्लाह ताला अजीम नेमतों से नवाजता भी है और मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जो गुनहगार होते हैं उनकी मग़फ़िरत भी कर देता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, वो 12 लोग कौन कौन से हैं इस वीडियो में देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं 12 ऐसे लोगों के बारे में कि अल्लाह पाक इनकी मग़फ़िरत नहीं फरमाता। कब? शब बारात वाली रात में। शब बारात वाली रात में यानी शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब के ताल्लुक से इनके बारे में लिखा है। पहले आपके सामने मैं हदीस पाक पेश कर दूं और उसके बाद में इन 12 लोगों के बारे में जिक्र करूंगा कि ये 12 लोग कौन कौन हैं कि जिनकी उस रात में अल्लाह पाक बख्शिश नहीं फरमाता। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को शाबान के महीने से ज्यादा किसी महीने में रोजे रखते हुए नहीं देखा। और दूसरी हदीस पाक है तिरमिज़ी शरीफ के अंदर, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि एक रात मैंने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हुजरे मुबारका में नहीं पाया, तो मैं आका को तलाश करते करते जन्नतुल बकी कब्रिस्तान की तरफ चली गई। तो मैंने देखा कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में दुआ कर रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं। जब मैं उनके पास पहुंची तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, ये शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब है जिसे कि शब बारात कहा गया है। तो ये शब बारात है, 15वीं शब है। आका फरमाते हैं इस रात में अल्लाह पाक आसमाने दुनिया पर तजल्ली फरमाता है। आगे आका इरशाद फरमाते हैं कि इस रात में कबीले बनी कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह पाक गुनाहगारों की बख्शिश फरमा देता है। जितना कबीले बनी कल्ब के बकरियों के बाल हैं, अल्लाह पाक इससे ज्यादा लोगों की बख्शिश फरमा देता है। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है। तो पता चला कि 15वीं शब में जो लोग इबादत करते हैं और जो लोग बुजुर्गाने दीन के मज़ारों पर जाते हैं या कब्रिस्तान में जाकर के दुआएं मांगते हैं, तो ये कब्रिस्तान में जाना उस रात में और इबादत करना, जागना, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और बुजुर्गाने दीन का भी यही तरीका रहा है। अब आइएगा, मैं उन 12 लोगों का जिक्र करता हूं जिनकी इस रात में यानी 15वीं शाबान की शब में अल्लाह पाक सब लोगों की बख्शिश फरमाता है, लेकिन इन 12 लोगों की बख्शिश नहीं फरमाता, इनकी मग़फ़िरत नहीं फरमाता। अब ये 12 लोग कौन कौन हैं, बड़े ध्यान से और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा। अगर हमसे भी ये गलती हो रही है तो शब बारात आने से पहले पहले, 15 शाबान आने से पहले पहले हमें अपने इन गलतियों से तौबा कर लेना है। अब आइएगा, वो 12 लोग कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। नंबर 1, शिर्क करने वाला शख्स जो अल्लाह तबारक व तआला के अलावा अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी और को शरीक करता हो।
تو شرک کرنے والا اس کی بھی اللہ رب العزت مغفرت نہیں فرماتا۔ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرتا ہے تو اس کی کبھی بھی بخشش نہیں ہوتی ہے جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لے۔ نمبر 2، بغیر شرعی عذر کے، بغیر کسی شرعی عذر کے کسی سے بھی حسد اور کینہ اور بغض رکھنا۔ اگر کوئی کسی سے بنا کسی عذر شرعی کے کوئی حسد رکھتا ہے اور کینہ رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، تو اللہ پاک ایسے شخص کی بھی مغفرت اس رات میں نہیں فرماتا۔ نمبر 3، اہل حق کی جماعت سے الگ رہنے والا۔ جو اہل حق لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں، ان سے کوئی اگر الگ رہتا ہے، الگ الگ چلتا ہے، الگ الگ رہتا ہے، ان کی باتوں کو نہیں مانتا ہے، تو پھر اللہ پاک ایسے شخص کی بھی مغفرت نہیں فرماتا۔ نمبر 4، زانی اور زانیہ کی بھی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی۔ اگر کوئی شخص ایسا ہے جس نے کہ زنا کیا، زنا کرنے والا شخص ہے، یا کوئی ایسی عورت ہے جو زنا کرتی ہے، تو ایسے مرد اور عورت کی اللہ تبارک و تعالی اس رات میں مغفرت نہیں فرماتا ہے۔ نمبر 5، رشتے کو توڑنے والا۔ جیسے مان لیجیے گا کہ اچھی رشتہ داری چل رہی تھی، یا کسی دو لوگوں میں رشتہ داری اچھی چل رہی تھی اور آپس میں کچھ باتیں لگا کر کے رشتہ داری کو ختم کر دیا، جسے کہتے ہیں قطع تعلق، یعنی دو لوگوں کے درمیان میں ان کا تعلق ختم کروا دینا اور آپس میں ناراضی کروا دینا، یا خود کسی سے رشتہ داری ختم کر دینا، تو ایسے لوگوں کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوگی۔ نمبر 6، تکبر اور گھمنڈ کے ساتھ اپنے پاجامے کو ٹخنوں سے نیچے رکھنے والا۔ تکبر اور گھمنڈ کے ساتھ میں اگر کوئی شخص اپنے پاجامے کو ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہے، کھچیڑتا ہے، تو پھر ایسے شخص کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی، اسے بھی نہیں بخشا جاتا۔ نمبر 7، ماں باپ کو ستانے والا۔ جو لوگ اپنے ماں باپ کو ستاتے ہیں، انہیں برا بھلا کہتے ہیں، ان کی بے ادبی کرتے ہیں، ان کی نافرمانی کرتے ہیں، اور بہت ساری جگہوں پر تو کچھ اولادیں ایسی ہوتی ہیں نا کہ وہ اپنے ماں باپ کو مارتے بھی ہیں، پیٹتے بھی ہیں، گھر سے نکال دیتے ہیں، تو اللہ پاک ایسے شخص کی بھی مغفرت نہیں فرماتا، ایسے شخص کو بھی نہیں بخشتا۔ نمبر 8، شراب پی کر نشے میں دھت رہنے والا۔ جو شخص شراب پیتا ہے اور ہر وقت نشے میں رہتا ہے، تو اللہ پاک ایسے شخص کی بھی مغفرت نہیں فرماتا ہے اس رات میں۔ نمبر 9، قاتل۔ اگر کسی نے کسی مومن کو بلا وجہ قتل کر دیا تو اس رات میں اللہ پاک ایسے قاتل کو بھی نہیں بخشتا، ایسے قاتل کی بھی مغفرت نہیں فرماتا۔ نمبر 10، جبرن ٹیکس وصول کرنے والا شخص۔ اگر کوئی زبردستی کسی سے ٹیکس وصول کرتا ہے تو ایسا شخص بھی اس رات میں، یعنی شب برات والی رات میں نہیں بخشا جاتا، اللہ پاک ایسے شخص کی مغفرت نہیں فرماتا۔ نمبر 11، جادوگر۔ اگر کوئی شخص جادو سیکھتا ہے، جادو کرتا ہے، جادو کرواتا ہے، تو اللہ پاک 15ویں شعبان کو یعنی شب برات والی رات میں ایسے شخص کی بھی مغفرت نہیں فرماتا۔ نمبر 12، ہاتھوں کے نشانات، یعنی ہاتھوں کی جو لکیریں ہوتی ہیں نا، یہ ہاتھوں کے نشانات دیکھ کر غیب کی باتیں بتانے والا۔ اگر کوئی شخص ہاتھوں کی لکیریں دیکھ کر کے بتاتا ہے کہ بھئی تمہاری زندگی میں یہ ہونے والا ہے، تمہاری زندگی میں وہ ہونے والا ہے، جسے کہتے ہیں کاہن۔ اگر کوئی کاہن اگر آپ کے ہاتھوں کو دیکھ کر کے آپ کو غیب کی خبریں بتائے، تو اللہ پاک ایسے شخص کی بھی شب برات میں مغفرت نہیں فرماتا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، دیکھا آپ نے ان 12 لوگوں کی اللہ تعالیٰ شب برات کی رات میں بھی مغفرت نہیں کرے گا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر یہ آپ 12 کام کر رہے ہیں تو میرے پیارے عزیز دوستو، اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر اللہ سے توبہ کر لیجئے اور آئندہ کے لیے یہ گناہ نہ کریں۔ میرے پیارے عزیز دوستو، یہ گناہ آپ کی مغفرت نہیں کر پائیں گے۔
میرے پیارے عزیز دوستو، شب برات کی رات ایک عظیم رات ہوتی ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ مہینہ ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، کتنا بھی بڑا گنہگار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب رو رو کر توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اس کی مغفرت کر دیتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، اگر آپ ان 12 گناہوں میں مبتلا ہیں تو میرے پیارے عزیز دوستو، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے توبہ کر لیجئے اور آئندہ یہ گناہ نہ ہو۔ میرے پیارے عزیز دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مبارک مہینہ ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اور عبادت جتنی ہو سکے اتنی کریے گا اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیجئے گا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔